السلام عليكم محترم قریشی صاحب، آپ اتنی دعائیں دیتے ہیں، آپ لوگوں سے تعلق پہ مجھے ناچیز کو ناقص کو بڑا فخر ہے. آپ ہمارے لیے دعاؤں کا ذخیرہ ہیں. صدقے کا گوشت غیر مسلم کو اور بد مذہب شیعوں وہابیوں کو دینا ممنوع ہے. امت بھوکی بیٹھی ہوئی ہے، صحیح العقیدہ یتیم بچے بیٹھے ہوئے ہیں، صحیح العقیدہ لوگ محتاج ہیں، روٹی روٹی ترس رہے ہیں. ان کو دینا جو کہ بد مذہب ہیں، ان کو دینا جو کہ نان مسلم ہیں، یہ شرعی طور پر ادھوں جلے ہاں کچھ کچھ نہیں ہے. ان کو دینا کہ جو نان مسلم ہیں، بد مذہب ہیں، یہ جائز نہیں. سوری، میں ڈرائیور کو راستہ بتا رہا تھا، سفر میں ہوں، سفر میں رہتا ہوں، آپ کو معلوم ہے. آپ کسی بھی نان مسلم سے ڈونیشن لے نہیں سکتے. ان کا پیسہ، یہ ساری چیزیں ہمارے خلاف استعمال ہوتی ہیں. تو سب سے پہلے اسلام کے اندر یہ بات ہے کہ اپنے قریبی پھر مسلم بھائی. ہاں، قربانی کا گوشت کیونکہ بہت زیادہ ہوتا ہے، وافر ہوتا ہے، اس وقت نان مسلم کو ایک ہنڈیا دینا جائز ہے تاکہ اس کو پتہ چلے کہ ان کی قربانی ہے اور یہ ان کی عید ہے. باقی صدقے کا گوشت مسلم کو دیا جائے اور صحیح عقیدہ کو دیا جائے جو مستحق ہو. اللہ کریم فضل فرمائے.